السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک اور آپ سمجھ لیں کہ میری آبزرویشن ہے جس کو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ آبزرویشن کچھ اس طرح کی ہے کہ بعض لوگ صوفیہ کو سمجھتے نہیں ہیں تو اپنی کم عقلی کی وجہ سے ان پر تنقید کرتے ہیں. ایک تو بغض ہوتا ہے دلوں میں صوفیہ کے خلاف، تصوف کے خلاف، اور وہ اس کو دین کے سوا کوئی شے سمجھتے ہیں. تو اپنے اس بغض کو نکالنے کے لیے الٹی سیدھی جو ہے وہ بہانے تلاش کرتے ہیں. اب دیکھیں، صوفیہ کے ہاں آپ کو لفظ کتا بہت ملے گا، کتے کی مثال دیتے ہیں. تو اس پر میرے نظر سے، میرے کانوں سے ایک تنقید گزری کہ ہم کوئی کتے بلی ہیں جو ہمیں کتوں سے آپ تشبیہ دیتے ہیں، یہ کوئی بات ہوئی؟ یہ تو انسانیت کی تضحیک ہوئی، اور اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے. اس طرح کی باتیں جو ہے نا آؤٹ آف کانٹیکس بیان کرتے ہیں. اب اس بات کو سمجھیں کہ صوفیاء کتوں کی مثال دیتے کیوں ہیں. یہ مثال ہے، یہ کہنے کا مقصد نہیں ہے کہ تم کتے ہو. یہ ہرگز بات نہیں ہوتی. ہر چیز کو سمجھنا چاہیے، اللہ نے آخر عقل بھی تو دی ہے نا، یا اوپر بھوسا بھرا ہوا ہے. لیکن کیا کریں، جب بغض کا پردہ پڑا ہو تو ایسی ہی زبان سے باتیں نکلتی ہیں. دیکھیں، ہمارے ہاں گاؤں وغیرہ میں کتے ہوتے تھے، اور اچھا کتے بھی پھر دو طرح کے ہوتے تھے. ایک وہ جو جنگلی ہوتے تھے جو ہر کسی کو کاٹ لیتے تھے، اور ایک وہ ہوتے تھے جنہیں آپ پالتے تھے. تو وہ جو پالتو ہوتا تھا وہ ٹرین کتا کہلاتا ہے، وہ ٹرین ہو جاتا ہے نا، اس کو آپ ادب سکھاتے ہیں. اچھا پھر ادب کے مدارج ہوتے ہیں، مختلف لیولز ہوتے ہیں. کوئی صرف گھر والوں کو نہیں کاٹتا، ورنہ جو آئے اس کو کاٹ لیتا ہے. پھر آپ اس کو ٹرین کرتے ہیں کہ نہیں بابا، کاٹنا شاٹنا نہیں ہے، جو ملے تجھے. پھر اس کو مختلف طریقے سے آپ ٹریننگ دیتے ہیں، اس کی تربیت ہوتی ہے، اس کا خیال رکھتے ہیں، اس کی غذا ہوتی ہے، اس کی دوائیاں ہوتی ہیں، تو وہ ٹرین ہو جاتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے نفس کو کتے کی مثال کیا کہ دیکھو، اگر نفس تمہارا ایسا ہو کہ جس کی تربیت نہ ہوئی ہو، تو پھر وہ کتے کی طرح ہوتا ہے کہ جو ہر کسی کو کاٹ لیتا ہے. کیا مقصد؟ جہاں مرضی آئی، جہاں موقع ملا گناہ کر لیا، جہاں موقع آیا گناہ کر لیا، کیونکہ اس کی ٹریننگ نہیں ہوئی بھی. وہ نفس امارہ ہے، اور جب اس کی ٹریننگ ہو جاتی ہے تو کس درجے کی ٹریننگ ہے اس سے پھر پتہ چلتا ہے کہ نفس کا اب کیا مقام ہے. اب ملہمہ ہے، اب لوامہ ہے، اب مطمئنہ ہے. اچھا مطمئنہ میں بھی پھر کون سے درجے پر ہے؟ اطمینان والا نفس تو ہے، لیکن اس میں بھی کس درجے پر ہے؟ تو بہرحال ایک یہ وجہ ہے کہ وہ نفس کو کتے سے تعبیر دیتے ہیں کہ تربیت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہوئی. اب دیکھو نا، کتے کی مثال تو اللہ تعالی نے اپنی پاک کتاب میں بھی دی ہے. سورہ کہف، اصحاب کہف کے قصے میں کتے کا ذکر آیا نا. جہاں جہاں اصحاب کہف کا ذکر آیا، غار میں، وہاں کتے کا بھی ذکر آیا. اور اللہ تعالی نے کتے کا ذکر اکیلے بھی کیا اسی واقعے میں. تو اب جب کتا ٹرین ہو جائے اور اللہ والوں کی صحبت میں آ جائے، یہاں کتے سے مراد نفس ہے، تو پھر ہوتا کیا ہے؟ پھر وہ اس لائق ہو جاتا ہے کہ اس کی بات کی جائے. ورنہ کتا تو کتا ہوتا ہے، اگر چھوڑ دیا جائے تو بھونکتا ہے، کاٹتا ہے. تو اس بھونکنے اور کاٹنے کی تربیت کرتے ہیں صوفیہ، اور اس نفس کو سدھاتے ہیں. اسی لیے کتے کی مثال دی جاتی ہے. تو اس کے اندر تعارض کرنے کے بجائے، اس کے اوپر تنقید کرنے کے بجائے، کرٹیسائز کرنے کے بجائے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. مثالوں پہ کرٹیسائز تو کفار کرتے تھے. اللہ تعالیٰ جب چھوٹی مثالیں قرآن میں بیان کرتا تو وہ کہتے ہو یہ اتنی مکھی کی مثال، مچھر کی مثال، کیڑے مکوڑوں کی مثال، یہ بھی کوئی مثال ہوئی؟ مثال تو بالی شان مثال ہی مثال ہوتی ہے.
لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کا سورہ بقرہ میں جواب دیا کہ ان اللہ لا يستحی ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذين آمنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين. کہ بلا شبہ بالتحقیق اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں شرماتا اس سے کہ بیان کرے تمثیل کسی قسم کی مچھر کی ہے، اس سے بھی حقیر کسی چیز کی. اب وہ لوگ جو ایمان والے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ یہی حق ہے اور ان کے رب کی طرف سے آیا، لیکن وہ لوگ جو ماننے والے نہیں ہیں وہ کہتے ہیں کہ آخر کیا مراد ہے اللہ کی ایسی تمثیلوں سے، گمراہی میں مبتلا کرتا ہے اللہ ایسی باتوں سے بہتوں کو، اور راہ راست دکھاتا ہے ان کے ذریعے سے بہت سو کو، اور نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر نافرمانوں کو. سورہ بقرہ آیہ نمبر 26، اللہ تعالی بالتحقیق اس بات میں کوئی حیا اس کی بات نہیں ہے کہ چھوٹی مثالوں سے بات سمجھائی جائے، مقصد ہے بات کا سمجھا دینا. اور جب یہی مثالیں ایمان والوں پر پیش کی جاتی ہیں تو ایمان والے جو ہیں ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور کافر وہ تو وہی بدبختی میں پڑے ہیں اور دور ہوتے چلے جاتے ہیں. تو دیکھو، بدبختی میں نہ پڑو، دور نہ ہو، حق کو سمجھنے کی کوشش کرو. اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے. وما علینا الا البلاغ.